بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامعین ناظرین السلام علیکم دوستوں پچھلی ویڈیو کے اندر ہم نے بلڈ ٹرانسفی ریاکشن اور بلڈ ٹرانسفیوم ریاکشن کی مینجمنٹ کو ڈسکس کیا تھا یہ ویڈیو آپ ہمارے چینل کے اوپر جا کے دیکھ سکتے ہیں اور اس کا پاپ اپ ٹی اوپر دیا ہوا ہے یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں آج دوستوں ہم ڈسکس کریں گے کہ بلڈ ٹرانسفیئر ریئیکشن کی کمپلیکیشن کیا ہوتی ہیں اس کی پیچیدگیاں اور اس کے بعد مسائل کیا کیا ہو سکتے پچھلی ویڈیو میں ہی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ آپ کا جو بلڈ ٹرانسفی ریئیکشن ہے بھی امیڈیٹ بھی ہو سکتا ہے اور ڈیلے بھی ہو سکتا ہے اور امیڈیٹ کے اندر یہ مائنر لیول کا بھی ہو سکتا ہے جس کی سائن اینڈ سمپٹم وداؤٹ ٹریٹمنٹ کچھ دیر کے بعد سبسائیڈ ہو جاتی ہیں لیکن دوستو اگر یہ میسیو لیول کا بلڈ ٹرانسمی ریاکشن ہوتا ہے جو اسی صورت میں ہوتا ہے کہ آپ کا بلڈ جو ہے وہ غلط طریقے سے لگ جائے بلڈ پراپرلی کراس میسڈ نہ ہوا ہو اور جو پراپر اس کا بلڈ ہونا چاہیے فار ایگزامپل اے بلڈ گروپ والے کو اگر بی لگ جاتا ہے تو اگر تو یونیورسل ریسیپینٹ ہے اور یونیورسل ڈونر ہے تو ایسی صورت میں بھی بلڈ ٹرانسفیئر ریئیکشن کے چانسز ہوتے ہیں لیکن اگر غلط بلڈ لگ جائے جو کہ نہیں لگنا چاہیے اے کو بی اور بی کو اے لگ جائے تو ایسی صورت میں اور وہ بھی آپ بلڈ سپیڈ سے دیں اور زیادہ مقدار میں بلڈ اندر چلا جائے تو ایسی صورت میں جو ریئیکشن ہوتا ہے وہ بہت ہی سویر قسم کا ہوتا ہے اور اس سویر بلڈ ٹرانسفیئر ریئیکشن سے کیا کا کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں نمبر ایک جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کی اینٹیجن اور اینٹی باڈیز کا جب آپس میں ملتی ہیں کمبینیشن ہوتا ہے تو آپ کے ریڈ بلڈ سیل کی ہمالیسز ہوتی ہے اور اس ہمالیسز کی وجہ سے آپ کے باڈی کے اندر ایچ پی کا لیول یعنی خون کی مقدار کم ہو جاتی ہے اسے کہتے ہیں انیمیا یعنی خون کی کمی ہو جانا نمبر دو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آر بی سی کے ٹوٹنے کی وجہ سے آپ کے آر بی سی بریک ڈاؤن ہو جاتے ہیں اور اس کو ہی آف آر بی سی کہا جاتا ہے یعنی باڈی کے اندر آپ کے آر بی سی ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں نمبر تین جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اینٹیجن اینٹی باڈی ریئیکشن کی وجہ سے آپ کی اکیوٹ لنگ انجری بھی ہو سکتی ہے بلڈ ٹرانسفیوژن سے ریلیٹیڈ اکیوٹ لنگ انجری ہوگی جب تو کیا ہوگا کہ آپ کی آکسیجن جو ٹرانسفیوژن جو آپ کی آکسیجن کی سیچوریشن لنگس کے اندر ہوتی ہے یہاں سے آپ کے آر بی سیز آکسیجن کو لیتے ہیں اور کاربن ڈائیک سائٹ کو باڈی سے باہر نکالتے ہیں تو یہاں پہ جب انفلیمیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے تو آپ آکسیجن لینا اور کاربن ڈائیک سائٹ نکالنا یہ دونوں پروسیس جو ہیں وہ آپ کے روک جاتے ہیں اور اس کو اکیوٹ لنگ انجری کہتے ہیں جس کی وجہ سے پیشنٹ کو ہائپاکسیا بھی ہو سکتا ہے نمبر چار دوستو اگر باڈی کے اندر بہت زیادہ ہیمالیسز ہوتی ہے اور اس ہیمالیسز کی وجہ سے ہیموگلوبن ریلیز ہوتی ہے اور ہیموگلوبن جو ہے وہ آپ کی کڈنی کے لیے بہت نقصان دہ ہے جس کو نیفروٹاکسک کہا جاتا ہے اور زیادہ مقدار میں اگر آپ کڈنی کے تھرو ہیموگلوبن ایکسکریٹ ہوتی ہے تو اس صورت میں آپ کو اکیوٹ رینل انجری بھی ہو سکتی ہے ایون کہ آپ کا رینل فیلئر بھی ہو سکتا ہے نمبر پانچ دوستو اگر یہ تمام پروسیس آپ کی لنگ انجری باڈی کے اندر انیمیا آپ کی ہمالسیز آپ کے جسم کے اندر انفلامیشن آپ کی ہائپوٹینشن یہ سارے پروسیس سائملٹینیسلی اگر چلتے ہیں تو ایک کنڈیشن ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈی آئی سی ڈسمینیٹیڈ انٹراوسکولر کوآگولیشن انیشیلی یہ ہوتا ہے کہ یہ ایسا ایک وسکس سائیکل سٹارٹ ہوتا ہے کہ انیشیلی تو آپ کی باڈی کے اندر تھرو آؤٹ دا باڈی آپ کی کوآگولیشن یعنی خون جمنا شروع ہو جاتا ہے اور جب خون جمنے کے دوران آپ کے تمام کلاٹنگ فیکٹر جو ہے وہ یوٹیلائز ہو جاتے ہیں وہ ویسٹ ہو جاتے ہیں استعمال ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد باڈی کے اندر ہر جگہ سے گم سے آپ کے یورن کے اندر آپ کی تھوک کے اندر ہر جگہ سے آپ کو بلیڈنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے اور یہ بہت ہی ڈریڈ فل اور بہت ہی ڈینجرس کمپلیکیشن ہے اس کے اندر پروگنوسس بھی بہت پور ہے اور ڈیتھ کے بھی بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں اور یہ تمام کمپلیکیشن آپس میں جب مل جائیں تو اس کے بعد پیشنٹ کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تھوڑی سی بے احتیاطی یا غلطی یعنی بلڈ ٹرانسفر ریاکشن ہونے کی وجہ سے ایک انسان کی اس ماڈرن دور کے اندر جب ہر طرح کی صحت کی موڈلٹیز اور ہر طرح کی انویسٹیگیشن اویلیبل ہیں تو بلڈ ٹرانسفیوژن سے کسی جان کا ضائع ہو جانا یہ بہت ہی ایک الارمنگ سی سیچویشن ہے تو دوستوں آج کے لیے اتنا ہی دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ